الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. آج ہم درس نمبر 11 پڑھ رہے ہیں دروس لغة العربية لغير الناطقين بها جزء اول درس نمبر 11. یہ بیسکلی ایک ریویژن لیسن ہے جو آپ نے 10 لیسنز میں آج تک سیکھا اس کو یہاں اس گرامر کو یہاں امپلیمنٹ کیجئے. اصل میں یہ ایسا ہونا چاہیے تھا کہ آپ سامنے ہوں, یعنی اسٹوڈنٹ سامنے ہوں, خاموش استاد آج خاموش بیٹھے گا, وہ بچوں کو کہے گا, اسٹوڈنٹس کو کہے گا کہ آپ پڑھیں تاکہ اس کو اسسمنٹ ہو جائے وہ یہ کہ کس اسٹوڈنٹ نے کتنا سمجھا ہے آج تک, ٹھیک ہے. لیکن چونکہ آپ میرے سامنے نہیں ہیں تو میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں, آپ میرا لیکچر سننے سے پہلے اس لیسن کو خود پڑھیے اور پھر یہ لیسن سنیے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے, ایک سیلف اسسمنٹ ہو جائے کہ آپ کتنا پانی میں ہیں اور کتنا پانی سے اوپر, آپ کتنا غلط پڑھ رہے ہیں اور کتنا صحیح پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو آئیے ہم شروع کرتے ہیں. بیتی میرا گھر, بیت مضاف, یا یہ متکلم جو ہے یہ مضاف نہیں لائے, ہذا بیتی, ہذا مبتدا, بیتی خبر, خبر جو ہے دو یعنی ایک مرکب اضافی ہے, بیت مضاف یا مضاف نہیں لائے, ٹھیک ہے. بیتی میرا گھر, امام المسجد, مسجد کے سامنے ہے. بیتی پھر سے مضاف مضاف لائے مل کر مبتدا, امام المسجد خبر, ٹھیک ہے. امام مضاف, المسجد مضاف نہیں لائے, اس لیے میں نے اس کے نیچے کسرہ پڑی, یہ جر پڑی ہے. مضاف الیہ جو ہے یکون مجرورا, مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے, ٹھیک ہے. بیتی میرا گھر, جمیل خوبصورت ہے, جمیل کے اوپر دو پیش آ گئے یعنی مرفوع, کیوں؟ کیونکہ یہ خبر ہے اور خبر یکون مرفوع, خبر مرفوع ہوتی ہے. فی ہی ان اٹ, یہ پہلا ورڈ ہے جو آپ اس میں نیا پڑھ رہے ہیں. فی ہی میں نے آپ کو پچھلے لیسن میں پڑھایا ہے کہ جب آپ ہی استعمال کریں گے اٹ مینس ہز, لیکن جب آپ انسانوں کے بارے میں استعمال کریں, کسی مرد کے بارے میں استعمال, اگر آپ کسی چیز کے بارے میں استعمال کرتے ہیں تو قدرتی سے بات ہے آپ وہاں ہز نہیں کہیں گے, آپ وہاں کہیں گے اٹ. پی ہی یعنی میرے گھر میں, ان اٹ دیر از کیا, حدیقتن صغیرتن, اے سمال گارڈن, اے سمال لان, دیر از اے سمال لان, ٹھیک ہے. حدیقتن صغیرتن جو ہے اصل میں مبتدا ہے, یہ پیچھے آ گیا کیونکہ خبر جو ہے حرف جر اور مجرور ہے, وہ پہلے آ گئی, اس کے قاعدہ آپ انشاءاللہ آگے سیکھیں گے تو میں یہاں اس کو چھوڑتا ہوں. پھر ہذہ غرفتی, دس از مائی روم, ہذہ مبتدا, غرفتی خبر, دس از مائی روم. فی ہا, ہا دوسرا کلمہ ہے فی ہا جو آپ یہاں سیکھ رہے ہیں, فی ہا ان اٹ, مگر ہا میں نے کہا تھا ان ہر, ہو مینز ہز, ہا مینز ہر, لیکن یہاں چونکہ یہ دونوں چیزوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, غرفت المونس ہے تو ہا آ گیا, تو یہاں ہم اٹ استعمال کریں گے, کہیں گے فی ہا ان اٹ دیر از نافذتن, اے ونڈو, کبیرتن بگ, اے بگ ونڈو, یعنی میرے کمرے میں ایک بڑی کھڑکی ہے. و اینڈ مروحتن, اے فین, جمیلتن خوبصورت, ٹھیک ہے. یہاں دیکھیے نافذتن مبتدا, یہ سوری نافذت الموصوف ہے, اس کی صفت یعنی مؤنث ہے تو اس کی صفت بھی مؤنث آ گئی کبیرت, اسی طرح مروحت مؤنث ہے تو اس کی صفت بھی مؤنث آ گئی جمیلت. نمبر دو, نافذت تنوین والا ہے, دو پیش یعنی رفع والا ہے تو اس کی صفت بھی رفع کے ساتھ ہی آ گئی, اسی طرح مروحت جمیلت. آگے بڑھیے, ہذا سریری, دس از مائی واچ, دس از مائی بیڈ, وہذا کرسی, اینڈ دس از مائی چیئر, کرسیون کہتے ہیں چیئر کو, کرسی تین یا جمع ہو گئے, ہذا کرسی, دس از مائی چیئر, وہذا مکتبی, اینڈ دس از مائی ٹیبل, ساعتی مائی واچ, و قلمی اینڈ مائی پین, و کتابی اینڈ مائی بک, علی المکتبی اور آن دا ٹیبل, ٹھیک ہے. وحقیبتی اینڈ مائی بیگ, تحت المکتب انڈر دا ٹیبل, تحت مینس انڈر دا ٹیبل, وہ انڈر دا ٹیبل. نافذت غرفتی, غرفتی مائی روم, نافذت مینس کھڑکی, یہ نافذت المضاف ہے غرفت کی طرف, غرفت المضاف ہے یا کی طرف, تو ہم کہیں گے دے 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 دے
The window of my room. The window of my room is maftuhatun, open. Nafizatu gurfati maftuhatun. The window of my room is maftuhatun. Chunki khabar hai, to isliye pesh ke saath padha jayega maftuhatun. Hadhihi gurfatu ukhti. Hadhihi, this is gurfatu ukh, gurfatu akhi, sorry. Gurfatu akhi, mere bhai ka kamra. This is my brother's room. Watilka, and that is gurfatu ukhti, my sister's room. Gurfatu akhi, my brother's room is kabiratun. Is kabiratun. Ye bada hai. Wa gurfatu ukhti, and my sister's room is sagiratun. Small. Gurfatu akhi, my brother's room is amama gurfati, in front of my room. Amama gurfati, in front of my room. Wa gurfatu ukhti, and my sister's room is amama al-matbak, in front of the kitchen. Matbakun kitchen ko kehte hain. Li akhun wahidun. I have one brother. Ismuhu. Main ismuhu alag pad raha hoon, isliye maine alif padha. Otherwise, agar main us tarah padhun, to ismuhu nahi padha jayega. Ismuhu Usamatu. His name is Usama. Wali ukhtun wahida. And I have one sister. Ismuha. Her name is Su'adu. Uska naam Su'ad hai. Abi wa ummi fi tilkal gurfatil kabirati. Abi, my father, wa ummi, and my mother. My dad and my mom are fi tilkal gurfati al kabir. In that big room. In that large room, in that hall, to nahi kahenge hall ko kehte hain arbi mein qa'atun. In that big, in that spacious room. Ana uhibbu abi wa ummi. I love my father and my mother. Uhibbu, teesra word hai jo aap yahan seekh rahe hain. Ye pehle muzahira jo hai, pehle muzahira ka maane pehle muzahira ka wahid mutakallim ka sigha hai. I. ठीक है, पहले मुजारा की गर्दान आप जब बनाते हैं तो आप जब मुतकलिम के पास पहुंचते हैं तो आप आना जो है ना आना आना वालदुन आना आना का ही हमजा लगाते हैं वहां पे. ठीक है, उहिब्बु अफअलु अजलिसु अक्तुबु वगैरह या फेल मुजारा में पढ़ेंगे. उहिब्बु आई लव आई लाइक उ अबी माय फादर व उम्मी एंड माय मदर व उहिब्बु एंड आई लव अखी माय ब्रदर व उख्ती एंड माय सिस्टर. ठीक है, यह एक छोटी सी एक्सरसाइज थी जो ये दिखाने के लिए है कि आप अपने आप का एक सेल्फ असेसमेंट करें या टीचर आपका असेसमेंट करें कि आप कहाँ पहुँचे हैं. अब तमारीन पे आइए. इकरा वक्तु रीड एंड राइट. मन फी हाज़ल बैती. हु इज इन दिस फी हाज़ल बैती. हाज़ल बैती दिस हाउस. दिस हाउस फी हाज़ल बैती. इन दिस हाउस फी हामिदुन. इन इट देयर इज हामिद. या आप ऐसे कहेंगे देयर इज हामिद इन इट. देयर इज हामिद. मादा फिल हकीबती. मादा व्हाट इज इन द इन द इन द इन द बैग. हकीबतन मीन्स बैग. बैग में क्या है. फीहा हकीबतन मौनस है तो आ गया फीहा. इन इट देयर इज किताबी माय बुक व कलमी माय माय पेन व दफ्तरी एंड एंड माय नोटबुक एंड माय एक्सरसाइज बुक. नंबर 3 देखिए. मन फिस सय्यारती. हु इज इन द कार. फिस सय्यारती in the car. Who is in the car? Fiha. Chunki monna se to ha gaya. Fiha. In it the or. Kon? Abi my father. Wa ummi my mother. Wa akhi my brother. Wa ukti and my sister. Number 4. Man fi masjid al jami'ati al an. Who is fi in masjid al jami'a. In the mosque of the university. Al an now. Who is in the mosque of the university now? Ma pihi ahadun. There is no one. Ma pihi. There is no one. No, there is in it. There is no one. Ahadun. There is no one in it. Man piha dil gurfa. Who is in this room? Piha al mudir. There is al mudiru. There is the in it. There is the principal. Ikora. Apado. Uhibbu. I love, I like, abhi wa ummi, my father and my mother. Number 2. Uhibbu, I love, akhi wa ukti, my brother and my sister. Uhibbu zamili, I love my classmate. Uhibbu ustadi, I love my teacher. Uhibbu allaha,
أحب الله، I love الله. أحب النبي صلى الله عليه وسلم. أحب اللغة العربية. أحب اللغة العربية. یہاں پہ ایک مختصر سا ایک یہ تھا کیا نام ہے ایک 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 لیسن تھا جو بالکل مطلب صرف اس لیے ہے کہ آپ کو جو ہے ایک مطلب اسسمنٹ آپ کی جائے کہ آپ نے 10 لیسن جو پڑھے ہیں اس میں آپ کہیں مطلب ایسے تو نہیں آگے دوڑ پیچھے چھوڑ والا معاملہ تو نہیں ہو رہا تھا، لہٰذا یہاں آپ اپنے آپ کا ایک محاسبہ کیجیے، اپنے آپ کا امتحان کیجیے، ٹھیک ہے؟ آپ کو پوری طرح پتہ چلے گا کہ آپ نے پچھلے 10 لیسنوں میں کیا سیکھا ہے اور کیا نہیں، کیا کھویا ہے، ٹھیک ہے نا؟ کتنا آپ یاد رکھے ہیں اور کتنا آپ مس کر چکے ہیں، تاکہ آپ کو ایک نیا موقع ملے ان 10 لیسنس کو ریوائز کرنے کا. یہیں پہ آج ہمارا جو ہے اسی چیز پہ آج ہمارا ایک لیسن جو ہے اختتام ہو رہا ہے، اختتام کو پہنچ رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر ملاقات ہوگی درس نمبر 12 میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.